अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ अमान के साथ होंगे। जैसे जैसे दिन गुजर रहे हैं, सियासत के अंदर बहुत गंदे गंदे खेल, बहुत गंदे गंदे ट्रेंड्स, हत्ता कि वो कहते हैं ना कि इंसान के किरदार उसकी और जो उसकी हरकतें होती हैं वो उसकी नस्लों का पता देती हैं। जब मैं बहुत छोटी थी तो हमारे जो बड़े थे ना, वो अक्सर पंजाबी में एक कहावत कहा करते थे। वो कहा करते थे कि नीचा दी अशनाई कोलूं फैज़ किसे नहीं पाया। यानी इसका मतलब है कि जो नीच होता है, नीच से मुराद किसी छोटी ज़ात को नहीं बल्कि नीच कोई बड़ा भी हो सकता है, यानी वो जो छोटी हरकत करता है। नीचा दी अशनाई कोलों फैज़ किसे नहीं पाया, कीकर ते अंगूर चढ़ाया हर गुच्छा जख्माया। यानी कीकर का जो दरख्त होता है वो खारदार होता है, कांटों से भरा होता है। अगर उसके ऊपर आप अंगूर की बेल को चढ़ा देंगे तो वो भी ज़ाहिरी बात है कि ज़ख्मों से उसके तो सारे गुच्छे जो हैं वो ख़राब हो जाएंगे, फट जाएंगे। तो मतलब कीकर ते अंगूर चढ़ाया हर गुच्छा जख्माया। और ये इस तरह की और बहुत सारी मिसालें हैं जनाब। तो इसी तरह का एक बड़ा गंदा शर्मनाक वाक़या पेश आया है मैरियट होटल में, और वहाँ पर सियासतदानों की एक दूसरे को धक्कम पेल और एक दूसरे को मुक्के मारना और थप्पड़ मारना और गंदी लैंग्वेज इस्तेमाल करना। तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा इस वक्त ट्रेंडिंग में है और वायरल हुआ है। हर कोई इंसान जानना चाहता है कि इस वाक़े की हकीकत क्या है। आज के वीडियो में मैं पूरा पोस्टमार्टम करूंगी। कोई भी आपको एक वीडियो में इतनी सारी इन्फॉर्मेशन नहीं देगा। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि जिन लोगों ने मारा उन्होंने क्यों मारा, जिनको मार पड़ी उनको क्यों मार पड़ी, उस बंदे का जिसने मारा उसका ताल्लुक किस पार्टी से निकला। मैं बताऊंगी कि पीटीआई वाले क्यों उस शख्स को जिसने मारा उसको सपोर्ट कर रहे हैं। और मैं आपको ये भी आज के वीडियो में बताऊंगी कि जिस शख्स को मार पड़ी दरअसल वो कौन है और उसका ताल्लुक जो है वो अब तो पीटीआई से है, लेकिन वो शख्स जो है उसका माजी क्या है। ये सब कुछ होगा आज के वीडियो में। चलिए शुरू करते हैं पहली खबर से। लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट ये है कि अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बहुत बड़ी मिस्टेक की है, कर लीजिए। जनाब सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि मैरियट होटल में अफ्तार डिनर का एक बंदोबस्त किया गया था, और उस अफ्तार डिनर के अंदर जो थे वो डिफरेंट बहुत सारे सियासतदान जो थे वो उसमें शामिल थे। उसमें दो लोग ऐसे थे जो मुनहरिफ अराकीन थे, यानी उनके अलावा भी और भी थे, लेकिन जो दो हैं इस वक्त हाईलाइटेड हैं जिनकी मैं बात कर रही हूँ, उनमें से एक है जी नूर आलम खान और दूसरे हैं जी गल वध गई है यानी कि नदीम अफजल चंद। तो अब जनाब हुआ क्या कि जैसे ही अफ्तार का वक्त आया तो उससे पहले क्या मामला हुआ जिसकी वजह से मामला जो है वो हाथापाई तक पहुंच गया, वो ज़रा मुलाहिज़ा फरमाएं। तो मैंने सारे पॉइंट्स बनाए, मैं आपको लिखा हुआ इसलिए पढ़ के सुनाती हूँ ताकि एक भी लफ्ज़ इधर से उधर ना हो और आप लोग मुझे ये कह सकें कि ज़ुनैरा आपका ये बात करने का मकसद क्या था। जो कहूँगी, सच के सिवा कुछ नहीं कहूँगी जी। तो जनाब मुनहरिफ रुकन कौमी असम्बली नूर आलम खान जो थे वो वहाँ पर थे, और उन्होंने क्योंकि वो मुनहरिफ हो चुके हुए थे उन्होंने अपनी सियासी वफादारियां जो है वो बदल दी थी। तो उनके साथ एक और शख्स ने जो वहाँ पर मौजूद था अफ्तारी के दौरान, उसने वो एक पख्तून शख्स था, उसने बदतमीज़ी करना शुरू कर दी। जब उसने बदतमीज़ी करना शुरू कर दी तो उसने उनको कहना शुरू कर दिया कि आप गद्दार हैं, यानी कि नूर आलम खान को। तो जनाब वहाँ पर और भी बहुत सारे लोग थे और पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले लोग भी थे। सीनियर मुस्तफ़ा नवाज़ खोकर साहब भी थे वहाँ पर, नदीम अफजल चंद जैसे मैंने आपको बताया वो भी थे, और उनके साथ नूर आलम खान जो थे वो इफ्तार डिनर कर रहे थे। अभी मतलब इफ्तारी होने से थोड़े चंद लम्हे पहले जो सिचुएशन हुई ज़रा वो देखिए कि एक पख्तून शख्स उनके पास आया जिसका जो हल्का था वो नूर आलम खान का हल्का था, यानी वो उस हल्के से ताल्लुक़ रखता था। वो आया, उसने पश्तो में इनके साथ बदतहज़ीबी करना शुरू कर दी, बदकलामी करना शुरू कर दी, इनको गालियां देना शुरू कर दी, जिस पे कि फ़ौरन इफ्तार होना शुरू हो गया। नदीम अफजल चंद के मुताबिक और उनकी इतलात के मुताबिक उस वक्त फिर वो क्योंकि ऐनी शाहिद हैं, वो बताते हैं कि हम लोगों ने इफ्तारी गुजरने दी। अफ्तारी जब हो गई तो उसके बाद हमने इस शख्स से मुतालबा किया कि तुम माफ़ी मांगो, लेकिन इस शख्स ने साफ इनकार कर दिया कि ये माफ़ी नहीं मांगेगा। तो इस वीडियो में देखा जा सकता है कि जैसे ही उससे माफ़ी का मुतालबा किया जाता है तो वो शख्स माफ़ी नहीं मांगता। वो कह सकता था कि ठीक है भाई मैं माफ़ी नहीं मांगूंगा, बात को किसी तरीके से रफा दफा कराया जाता, लेकिन वो शख्स एकदम झपटता है। और ये अलामा इकबाल वाला वो नहीं है कि झपटना पलटना, पलट के झपटना या जो भी था, ये वो वाला झपटना नहीं था। ये होता है जब हमारे अंदर टॉलरेंस की, बर्दाश्त की अदम यानी बर्दाश्त होती है, उसकी शदीद किल्लत होती है, जब हम चाहते हैं कि हम वो सुनना चाहते हैं जो दूसरा हमें सुनाना चाहता है। देखिए इंसानियत का तकाजा ये होता है कि आप अपनी राय किसी के सामने रखें, फिर सामने वाला आपके सामने राय रखे, और हो सकता है कि आप उसकी राय से मुत्तफिक ना हो। जब आप उसकी राय से मुत्तफिक नहीं होता तो उसको बर्दाश्त करना और अगले बंदे के साथ शेयर करना कि भाई आप ये सोच रखते हैं लेकिन मेरी सोच ये नहीं, मेरी सोच ये है।
یہ ہوتا ہے ایک دوسرے کے ساتھ ٹالرنس کے ساتھ، ایک معاشرے میں انسانیت کے ساتھ رہنا۔ اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہوتا کہ جو آپ سننا چاہتے ہیں اگر اگلا بندہ وہ بات نہیں کر رہا تو آپ اس کے اوپر جھپٹ کے اس کو مارنا شروع کر دیں۔ ایسا ہی اس شخص نے کیا، تو یہ شخص نے جب برداشت نہیں کیا، یہ فوری طور پہ جھپٹا، اور پھر جب اس نے وہاں پر ان کے اوپر حملہ کیا، ان کو مارنا شروع کیا، تو اس کے بعد وہاں پر جھگڑا ہوا، اور یہ جو فوٹیج آپ دیکھ رہے ہیں یہ ساری وہ فوٹیج ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر یہ شخص نور عالم خان سے اتنی نفرت کیوں کرتا ہے؟ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ سب سے پہلی تو نفرت کی وجہ یہ ہے کہ نور عالم خان جو تھے وہ ایک منحرف سیاستدان تھے۔ پہلے ان کا تعلق پیپلز پارٹی سے ہوا کرتا تھا، پھر وہ تحریک انصاف میں شامل ہو گئے، اور تحریک انصاف سے بدزن ہونے کے بعد وہ آ گئے تھے منحرف اراکین میں۔ آپ لوگ یقیناً جاننا چاہیں گے کہ نور عالم خان کی ہسٹری کیا ہے، وہ کون ہے، اور آخر ان کو عمران خان سے اتنی نفرت کیوں ہو گئی؟ کیونکہ ویسے تو عام بیانیہ یہ دیا جا رہا ہے پی ٹی آئی کی طرف سے کہ یہ جتنے بھی منحرف اراکین ہیں انہوں نے کروڑوں روپے کی ڈیلز کی ہیں، جبکہ ہمارے جو حساس ادارے ہیں وہ اپنی رپورٹ میں بار بار کہہ چکے ہیں کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ لیکن عمران خان صاحب نے کیونکہ لوگوں کے دماغوں میں یہ بیانیہ اب پوری طرح سے فیڈ کر دیا ہے تو اس بات کو کوئی بھی نہیں مانے گا۔ اچھا جناب، میں آپ کو نور عالم خان کی جو ہسٹری ہے جو میں نے نکالی ہے وہ میں ذرا آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی۔ جی، تو نور عالم خان کے بارے میں آپ کو بتاؤں کہ سن 2008 کے الیکشنز میں یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے پلیٹ فارم سے پشاور کے حلقہ NA-3 سے MNA منتخب ہوئے تھے، اور اس کے بعد 2018 کے الیکشن میں پشاور کے حلقہ NA-27 سے PTI کے ٹکٹ پہ یہ MNA بنے تھے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب ان کو توڑا گیا تھا، اس وقت جب کہا جاتا تھا کہ جہانگیر ترین جو ہے وہ لوگوں کو توڑ توڑ کر لا رہے ہیں، پرانے وقت میں 2008 کی بات نہیں کری، میں بعد کی بات کری ہوں، تو اس وقت تو ان تمام لوگوں کو الیکٹیبلز کہا جاتا تھا، ان کو لوٹے نہیں کہا جاتا تھا، ان کو تو غدار بھی نہیں کہا جاتا تھا، لیکن جو کوئی PTI چھوڑ کے جاتا ہے اس کو غدار کہا جاتا ہے۔ اب جناب 2017 میں انہوں نے کیا کیا کہ پیپلز پارٹی کو چھوڑ دیا، اور جہانگیر خان ترین کے ساتھ، یعنی جہانگیر ترین نے ہی بیسیکلی ان کو توڑا تھا اور ان کو شامل کروایا تھا PTI میں۔ اب جب یہ PTI میں آ گئے تھے تو یہ کیا کیا کرتے تھے، ان کی کیوں اتنی جو ہے نا یہ منحرف ہونے پہ مجبور ہوئے تھے؟ ہوا یہ تھا کہ جب بھی ان کا پارٹی کا اجلاس ہوا کرتا تھا تو اس میں یہ عمران خان صاحب کو بتایا کرتے تھے کہ پارٹی کے اندر جو کرپشن ہو رہی ہے یا جو لوگ کچھ الٹی سیدھی حرکتیں کر رہے ہیں وہ اس طرح کی چیزیں جو ہیں ہائی لائٹ کرتے تھے، جو کہ ہر وزیر کا بھی فرض ہے، وہ کسی بھی پارٹی سے تعلق رکھتا ہے، لوٹا ہے یا منحرف ہے یا کوئی بھی ہے، اس نے بتانا ہی بتانا ہے کہ بھئی یہ چیزیں ہو رہی ہیں۔ لیکن کہا یہ جاتا ہے مبینہ طور پہ کہ بھری محفل میں خان صاحب نے ان کی انسلٹ کر دی تھی اور ان کو یہ کہا تھا، ان کے ساتھ بڑی بد کلامی ہوئی تھی دونوں کی آپس میں، اس وقت بھی ہاتھا پائی ہونے سے بس بچ گئی تھی بس، لیکن ان لوگوں کے بیچ میں بہت ہی برے جملوں کا تبادلہ ہوا تھا، اور کہا یہ جاتا ہے کہ اس وقت عمران خان صاحب نے نور عالم خان سے یہ کہا تھا کہ جب آپ پیپلز پارٹی میں ہوا کرتے تھے اس وقت ان کو بھی کیا آپ اس طرح کی باتیں بتاتے تھے کہ پارٹی میں یہ چیزیں ہو رہی ہیں وہ چیزیں ہو رہی ہیں، آپ ہم پہ تنقید کیوں کر رہے ہیں؟ کیونکہ PTI کا ایک مسئلہ یہ ہے کہ وہ تنقید برداشت نہیں کرتے۔ بھائی تنقید سے تو انسان سمجھتا ہے، سیکھتا ہے، سمجھتا ہے۔ میں ویڈیوز بناتی ہوں آپ کے کامنٹ سیکشن میں جب میں ریڈ کرتی ہوں آپ کے کامنٹس، تو اگر میں وہاں پہ آپ سب کو گالیاں دینا شروع کر دوں، کہوں کہ تم لوگوں کی جرت کیسے ہوئی میرے پلیٹ فارم پر آ کر یہ سب باتیں کرنے کی، لیکن ایسا نہیں ہے، میں وہاں بڑے عزت و احترام کے ساتھ آپ لوگ کی رائے کا احترام کرتی ہوں۔ تو نور عالم خان یہ کہتے ہیں کہ جب خان صاحب نے میری بہت زیادہ انسلٹ کی تھی تو میں نے ان کو یہ جواب دیا تھا کہ جناب میں جب پیپلز پارٹی میں تھا اس وقت بھی میں ان چیزوں کو ہائی لائٹ کیا کرتا تھا، آپ اس پہ اتنا مائنڈ مت کریں۔ وہیں سے دراصل وہ بدزن ہو گئے تھے۔ آپ کو پتہ ہے جہانگیر ترین خان کیوں بدزن ہوئے عمران خان سے؟ کیونکہ وہ اپنے جہاز عمران خان کو دیتے رہے، وہ ساری زندگی اپنا پیسہ ان کے اوپر خرچ کرتے رہے، لیکن بعد میں کیا ہوا کہ جہانگیر ترین خان کی بیٹیوں کے اوپر عمران خان صاحب نے جو ہے نا وہ مقدمات درج کروائے تھے، جس کے بعد وہ ان کے پنجابی میں کہتے ہیں بیری ہو گئے تھے، مطلب دشمن ہو گئے تھے۔ اور علیم خان کا بھی یہی سلسلہ ہے کہ پچھلے دنوں آپ نے ان کی پریس کانفرنس سنی جس میں انہوں نے کہا کہ ہم ساتھ دینے والوں میں سے شامل تھے، لیکن جب ہمارے ہی اوپر مقدمات بنائے اور ہمارے ہی ساتھ برے سلوک کیے گئے تو اس کے بعد جو ہے وہ ہم منحرف ہوئے تھے۔ اب اس کے بعد کس نے کتنا پیسہ لیا، کون لوٹا ہے، یہ سب کچھ میں آپ کے اوپر چھوڑتی ہوں، لیکن میں آپ سے یہ جاننا چاہتی ہوں کہ اس طرح سے ایک دوسرے کے گلے پڑنا، کیونکہ یہ بہت ہو رہا ہے کہ کوئی بھی انسان اگر اپنی پرسنل ٹیریٹری میں کہیں بیٹھا ہے یا کسی ریسٹورینٹ میں بیٹھا اپنی فیملی کے ساتھ اور کوئی آ کر پیچھے سے غدار غدار کے نعرے لگانا شروع کر دے، بدتمیزی کرنا شروع کر دے، گالیاں دینا شروع کر دے، تو وہاں پر ہاتھا پائی ہی ہوگی، مجھے لگتا ہے ہاتھا پائی ہی ہوگی، لیکن میں اس کو کنڈیم کرتی ہوں اسٹرانگلی۔ آپ لوگ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ یہ جو واقعہ ہوا ہے کیا یہ ہونا چاہیے تھا، نہیں ہونا چاہیے تھا، اس کے کیا کانسیکوینسز ہیں؟ آنے والے دنوں میں خان صاحب بہت زیادہ جلسے کرنے جا رہے ہیں اور وہ لوگوں کے ذہنوں میں کیا اس چیز کو اور پکا کریں گے؟ جیسے کہ آپ لوگوں نے 2 دن پہلے دیکھا کہ جنرل باجوہ کے خلاف نہ صرف
پلائی کارڈز لے کر لوگ سڑکوں پر آئے بلکہ ان کو بڑے گندے گندے جملے بولے اور ان کے خلاف جو ہے وہ نعرے بھی لگائے، جس پہ آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت جتنی بھی لیڈرشپ ہے اور جتنے بھی لوگ ہیں اسٹیبلشمنٹ کے، وہ سب ایک پیج پہ ہیں، کیونکہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہمارے خلاف پروپیگنڈا ہو رہا ہے جس کو ہم بالکل بھی ٹالریٹ نہیں کریں گے، کیونکہ اسی کو 5th جنریشن وار کہا جاتا ہے۔ تو جو بھی آپ لوگوں کا خیال ہے کامنٹ سیکشن میں آئیے شیئر کیجئے، اور یہ بھی بتائیے کہ کس کی کتنی غلطی ہے۔ مگر ایک اور بات میں آپ کو بتا دوں کہ پی ٹی آئی کا نیریٹو بتانا بہت ضروری ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ اس شخص کو سپورٹ کر رہی ہے جس نے مارا تھا، جس نے ہاتھ اٹھایا تھا، جس نے گالیاں دی تھیں۔ اب آپ لوگ جو بھی سمجھتے ہیں کامنٹ سیکشن میں آئیے شیئر کیجئے۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔